السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والصائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البعث أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب زدنی فہما۔ اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا۔ لیس البر، نہیں ہے نیکی، ان تولو، یہ کہ تم پھیر لو، وجوہکم، اپنے چہروں کو، قبل المشرقی، مشرق کی طرف، والمغربی، اور مغرب کی طرف، ولیکن البر، اور لیکن نیکی ہے، من آمنا، جو کوئی ایمان لایا، باللہ، اللہ کے ساتھ، والیوم الآخری، اور آخرت کے دن کے ساتھ، والملائکتی، اور فرشتوں کے ساتھ، والکتابی، اور کتابوں کے ساتھ، والنبیین، اور نبیوں کے ساتھ، وآت المال، اور دے مال، علی حبہ، باوجود اس کی محبت کے، ذوی القربا، رشتہ داروں کو، والیتاما، اور یتیموں کو، والمساکین، اور مسکینوں کو، وابن السبیل، اور مسافروں کو، والسائلین، اور سوال کرنے والوں کو، وفی الرقاب، اور گردنیں چھڑانے میں، وَأَقَامَ الصَّلَاةَ، اور قائم کرے نماز، وَآتَ الزَّكَاةَ، اور دے زکوٰۃ، وَالْمُوفُونَ، اور پورا کرنے والے، بِعَہْدِهِمْ، اپنے عہد کو، اذا، جب، عاہدوا، عہد کریں، وَالصَّابِرِينَ، اور جو صبر کرنے والے، فِي الْبَأْسَاءِ، تنگی میں، وَالضَّرَّاءِ، اور تکلیف میں، وحین الباس، اور لڑائی کے وقت، اولئک الذین، یہی لوگ ہیں جنہوں نے صدقوا، سچ کہا، واولئک، اور یہی لوگ ہیں، ہم المتقون، جو متقی ہیں، جو پرہیزگار ہیں۔ جی یہ ایک ہی آیت تھی آج کا ہمارا سبق، تو ایک تو آیت بھی لمبی ہے، دوسرا انشاءاللہ کوشش یہی ہوگی کیونکہ ساتھ ساتھ ہم اپنی گرامر کے سبق کو بھی روٹین کے ساتھ لے کر چلیں۔ کوشش یہی ہوگی کہ ایک ہی آیت پڑھی جائے، اس کو سمجھا جائے، خوب اس کو ذہن نشین کیا جائے، نہ ہی دوبارہ جو ہے وہ دہرائی کرنے کی ضرورت پڑے، تاکہ روزانہ کا سبق ہمارا ساتھ ساتھ جو ہے وہ
चलता रहे। एक दूसरी चीज ये भी कि साथियों के ऊपर तंगी भी नहीं करनी चाहिए, जो आसानी से क्लास में आ सके वो आ जाए। कोशिश होनी चाहिए सबकी कि वो आए क्लास में, क्योंकि बसा औकात मैं भी मौजूद नहीं होता, मैं अपने ऊपर ही इतनी रेगुलरिटी नहीं ला सकता, तो बाकी सबके साथ उस तरह की मजबूरियां होती हैं। बहरहाल कोशिश करनी चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा हाजिरी को जो है वो यकीनी बनाया जाए। जी, तो आज का जो हमारा सबक है, इस एक आयत के अंदर पीछे जो हमने अपना जितना पूरा एक पाव पढ़ा सबक, जिसमें हमने मुसलमानों को बैतुल मुकद्दस से काबा की तरफ मुंह करने का हुक्म दिया गया, जो कि ये हुक्म बाज अहले किताब के ऊपर और बाज मुसलमानों के ऊपर बहुत मुश्किल था। मुश्किल उन्हें लगा, मुश्किल इस तरह भी लगा कि उनकी पसंदों के मुताबिक नहीं था। अल्लाह ताला ने इस आयत में फिर उस हुक्म की हिकमत बयान फरमाई है कि असल मकसद जो है वो क्या चीज है। असल मकसद अल्लाह ताला की इताअत है, उसके काम की फरमाबरदारी है, यानी जिधर वो कहे उधर रुख करना और जो हुक्म वो दे उस पर अमल करना, ये है असल नेकी। तकवा और कामल ईमान यही चीज है। बाकी ये बात रह गई कि मशरिक है या मगरिब है, किसी तरफ भी रुख करने की पाबंदी, तो इसमें कोई नेकी नहीं है। अगर वो अल्लाह ताला के हुक्म की वजह से ना हो तो फिर उसमें कोई नेकी नहीं है। तो इस चीज से हमें ये पता चला कि असल नेकी ये है कि अल्लाह ताला के अहकाम को माना जाए। लैसल बिर्रा, नहीं है नेकी, अंतवल्लू, ये कि तुम फेर लो, वुजूहकुम, अपने चेहरों को, किबल अल मशरिकी, मशरिक की तरफ, वल मगरिब, और मगरिब की तरफ। यानी ये कोई नेकी नहीं है कि अपना मुंह जो है वो आप नमाज मशरिक की तरफ मुंह करके पढ़ रहे हो या मगरिब की तरफ मुंह करके पढ़ रहे हो, बल्कि नेकी है क्या चीज, वलाकिन्नल बिर्रा, और लेकिन नेकी है क्या, मन आमना, जो कोई ईमान लाया, बिल्लाह, अल्लाह के साथ। यानी नेकी के लिए सबसे पहली चीज जो बयान की वो ये बयान की कि अल्लाह के साथ ईमान लाना जो है ये नेकी है। असल नेकी ये है कि अल्लाह के अहकाम माने जाएं, और उन अहकाम में सबसे पहला जो हुक्म है वो ये नेकी है। अभी कुछ देर पहले मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ रही, और नमाज के बाद हमारे इधर मरकजी मस्जिद के जो खतीब हैं वो मौजूद थे, और नमाज के बाद उनका एक शार्ट दर्स उन्होंने दिया, चूंकि अचानक आमद हुई। वो भी कुदरती हमारे इस सबक से मुतल्लक जो है वो उसका जिक्र है। थोड़ा सा उसको मैं बयान करता हूं। मसलन इसी से मुताबिकत रखती हुई एक हदीस उन्होंने बयान की, जिसका हजरत सुफियान बिन सक्फी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, और जिसका मफहूम ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो बातें हैं, अल्लाह पर ईमान ले आओ और फिर उसके ऊपर इस्तिकामत इख्तियार करो। बस इसी के अंदर सारे का सारा दीन मौजूद है। ईमान लाने का क्या मतलब है? ईमान लाने का मतलब यही है कि अल्लाह के अहकामात को माना जाए, और अहकामात को ऐसा नहीं कि आज मान लिया कल मानने की जरूरत नहीं है, या आज नहीं मानते कल मान लेंगे, ऐसा नहीं है। एक दफा ईमान ले आए फिर उसके ऊपर इस्तिकामत इख्तियार करनी है, आखिरी वक्त तक इस्तिकामत इख्तियार करनी है, जब तक आप इस दुनिया से चले नहीं जाते। ये उसका मफहूम जो है वो हदीस का ये था। इससे वाज़े तौर पे हमें पता चला कि ये जो पहला हुक्म है ना अहकामात मानने में, आमन बिल्लाह, अल्लाह के साथ ईमान लाना, ये बहुत वसी चीज है। बाकी चीजें इसी का हिस्सा हैं, क्योंकि बाकी चीजें अल्लाह के अहकामात हैं, तो जब इसको मान लेंगे वो सारी की सारी चीजें इसके नीचे आ जाएंगी। यानी ये आयत भी नेकी की तमाम इकसाम पर मुश्तमिल है। जितनी नेकी की किस्में हो सकती हैं
उनमें बुनियादी अकायद हैं, आमाल हैं, अखलाक हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत को किताबुल ईमान के तहत बाबुल उमूर ईमान उसमें जिक्र किया, यानी ईमान सिर्फ अकायद का नाम नहीं बल्कि आमाल भी ईमान का जुज है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलाकिन्नल बिर्रा, और लेकिन नेकी, मन आमना, जो कोई ईमान लाए, बिल्लाह, अल्लाह के साथ, वल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन के साथ, वल मलाइकती, और फरिश्तों के साथ, वल किताबी, और किताबों के साथ, वन नबीयीन, और नबियों के साथ। अच्छा, इसमें हम बात कर रहे थे आमना बिल्लाह की। आमना बिल्लाह में जो है ना, अल्लाह के ऊपर ईमान लेके किस तरह आना है। अल्लाह के ऊपर तब तक ईमान लाया नहीं जा सकता जब तक अल्लाह की सही से पहचान ना हो। सबसे पहले तो रोज हर वक्त अपने दिल को टटोलें, अपने देहन को टटोलें, अपने दिमाग को टटोलें कि अल्लाह पर ईमान क्या चीज है, और फिर उसके ऊपर इस्तिकामत इख्तियार करें। अल्लाह पर ईमान जो है, एक छोटी सी मिसाल हम देते हैं। छोटी छोटी गलतियों की वजह से हम अपना ईमान जाया कर बैठते हैं, ईमान की हिफाजत नहीं करते। ईमान की हिफाजत करनी चाहिए, अपने आप का अपना मुहासबा करते रहना चाहिए, ठीक करते रहना चाहिए। मसलन एक आम सी हमारे सामने मिसाल है, वहदतुल वजूद और वहदतुल शहूद की मिसाल है हमारे सामने। जैसे वहदतुल वजूद में बहुत सारी दुनिया ये नजरिया बनाए बैठी है और खुद से कहती भी है कि हम अल्लाह पर ईमान लेके आए हैं, लेकिन नजरिया क्या बनाया हुआ है कि अल्लाह ताला जो है, हर वजूद जो है वो अल्लाह ताला है। हालांकि हम बिल्कुल अल्लाह के एक होने के कायल हैं, अल्लाह एक है। फिर उसके बावजूद ये अकीदा रखे बैठे हैं या इस अकीदे के ऊपर चल रहे हैं कि हर चीज में अल्लाह मौजूद है, हर चीज ही अल्लाह है। हालांकि कुरान मजीद की वाज़ेह और सदी आयत मौजूद है कि अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है, अल्लाह ताला अर्श पर है। दूसरा अकीदा वहदतुश शहूद का कि अल्लाह ताला हर जगह के ऊपर हाजिर है, नाजिर है। अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। ये भी बिल्कुल बेबुनियाद सा, जिसका कोई चीज, क्योंकि कुरान मजीद में वाज़े आयत मौजूद है, दलील के तौर पे मौजूद है कि अल्लाह ताला अर्श पर मौजूद है। हाँ, लेकिन अल्लाह ताला अपने इल्म के इतबार से हर जगह के ऊपर मौजूद है। अल्लाह ताला समी है, बसीर है, अलीम है। अल्लाह ताला हर जगह पे मौजूद है, लेकिन किस एतबार से? इल्म के एतबार से मौजूद है। जात के एतबार से अल्लाह ताला हर जगह पे मौजूद नहीं है। अल्लाह ताला हर चीज में भी नहीं है। अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है। इल्म के एतबार से किस तरह अल्लाह ताला के ऊपर मौजूद है, इस चीज के ऊपर हमारा ईमान होना चाहिए। इल्म के एतबार से अल्लाह ताला इस तरह मौजूद है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि कोई भी पत्ता ऐसा नहीं है जो गिरता हो, उसके गिरने का इल्म अल्लाह ताला को ना हो, और जिस जगह पे वो गिरेगा उस जगह का इल्म ना हो। और सोचें दिन में कितने पत्ते गिरते हैं, अरबों खरबों पत्ते गिरते हैं, एक दो पत्ता नहीं गिरता जमीन के ऊपर। ये एक मिसाल दी अल्लाह ताला को पहचानने की। अल्लाह को उसका भी इल्म। काली रात है, कोई यूपीएस नहीं है, कोई चीज भी नहीं है, यहां तक कि उस जगह के ऊपर कोई आबादी भी नहीं है, बेआबान है, जंगल हैं। जंगल छोड़ें, चटियल मैदान है, समंदर है, अंधेरे हैं, काले पत्थर के ऊपर, काले अंधेरे के ऊपर फिर अंधेरा, फिर आगे से काला, उसके ऊपर एक चींटी चल रही है, वो भी काली। अब उसके चलने की, पांव से पैदा होने वाली आहट, उसके अंदर के मौजूद ख्यालात, ये सारी चीजों का अल्लाह ताला को इल्म है, अल्लाह ताला के किताब में लिखा हुआ है।
اور کوئی بھی وسوسہ دماغ میں کوئی بھی خیال آتا ہے، میرے میں آتا ہے، اس کے میں آتا ہے، اس کے میں آتا ہے، اس جانور کے دماغ میں خیال آ رہا ہے، اس کسی چیز کے دماغ میں، ہر چیز کا اللہ کو پتا ہے، ہر چیز کا اللہ کو علم ہے، اللہ کے علم سے باہر کوئی چیز بھی نہیں۔ اور پھر ابھی کا بھی علم نہیں، پہلے جو ہو چکا اس کا بھی علم، آئندہ جو ہوگا اس کا بھی علم۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، آیت الکرسی میں ہم پڑھتے ہیں نا، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، جو آگے ہو گیا اس کا بھی علم، جو ہوگا اس کا بھی علم۔ تو یعنی اللہ تعالی علم کے اعتبار سے تو موجود ہے ہر جگہ کے اوپر، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر کبھی نہیں بات کرنی، نہ کوئی بحث کرنی ہے، نہ اس کے سوچنا ہے وہ کس طرح ہے، جس طرح اس کی شان کو لائق ہے۔ ذہن میں بس یہی ہو، یہی اپنے ایمان کو ٹٹولیں، ہم کہیں ادھر تو نہیں جا رہے، ادھر تو نہیں جا رہے۔ اسی لیے سیانے لوگ کہا کرتے تھے کہ اس جگہ کے اوپر جا کے بدی کا کام کرو جس جگہ کے اوپر اللہ نہیں دیکھ رہا، جو جگہ اللہ کے علم میں نہ ہو، جس جگہ پہ اللہ کو پتا نہ چلے۔ تو ایسی کون سی جگہ؟ کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں پھر بدی کی طرف جانا ہی نہیں، صرف اور صرف کیا کرنا ہے، نیکی کی طرف رہنا ہے۔ اور صرف پھر نیکی یہ نہیں ہے، اس آیت میں واضح طور پہ بتا دیا گیا کہ نیکی یہ نہیں ہے کہ اپنے منہ کی نماز جو ہے وہ نماز پڑھتے ہوئے منہ کا رخ مشرق کی طرف کرنا ہے یا مغرب کی طرف کرنا ہے، بلکہ نیکی کیا ہے، اللہ کے اوپر ایمان لے کے آنا۔ اور اللہ کے اوپر ایمان لانے سے پہلے سب سے پہلے اللہ کی پہچان ہونی چاہیے۔ تو اللہ کی پہچان کریں، اللہ کی، پھر اللہ کے اوپر ایمان لے کے آئیں۔ ایمان لانا جو ہے یہ بھی اعمال کا حصہ ہے۔ اس کے بعد اگلا کیا ہے، والیوم الآخری، اور آخرت پر ایمان لانا، والملائکتی، اور فرشتوں پر ایمان لانا، والکتابی، اور کتابوں پر ایمان لانا، والنبیین، اور نبیوں پر ایمان لانا، وآت المال علی حبہ، یعنی مال کی محبت کے باوجود اسے رشتہ داروں میں، دوسرے مستحقین میں، ان میں دینا ہے، جیسے ذوی القربا رشتہ داروں کو، والیتاما اور یتیموں کو، والمساکین اور مسکینوں کو، وابن السبیل اور مسافروں کو۔ یعنی ہمیں کیا پتا چلا؟ پتا یہ چلا کہ نیکی کے کاموں میں سب سے پہلا جو نیکی کا کام ہے وہ ہے آمن باللہ، اللہ پر ایمان لانا۔ اللہ کے ایمان کے ساتھ ساتھ یوم آخرت پر ایمان۔ یوم آخرت پہ ایمان کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ہم زندگی گزاریں گے اس کا حساب کتاب ہوگا، اس کی جزا سزا ہوگی۔ والملائکتی، اور فرشتوں پر ایمان، والکتاب، اور کتابوں پر ایمان، والنبیین، اور نبیوں پر ایمان۔ اس جگہ کے اوپر ایک اور چھوٹی سی بات کو سمجھ لیں اور ذہن نشین کر لیں۔ عام طور پہ معاشرے کے اندر یہ بات مشہور ہے اور کہیں بھی جاتی ہے کہ یہ تعصب پسند ہے بڑے، حالانکہ اس بات کو ذہن نشین کر لیں، حق والا جو بھی ہوگا، حق پہ جو بھی ہوگا، وہ کبھی بھی تعصب کا شکار نہیں ہو سکتا۔ لیکن دنیا کہتی ہے جی یہ بڑے تعصب کا شکار ہیں، یہ فلاں ہیں۔ تعصب کا شکار حق والا کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ اس کی یہ بہت اچھی اور سب سے اچھی مثال ہے کہ والنبیین، ہم نے ایمان لے کے آنا کس کے اوپر؟ نبیوں کے اوپر۔ یعنی کہ عیسائی جو ہیں وہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان نہیں لے کے آتے، وہ چاہے کہتے رہے جی ہم سارے نبیوں پہ ایمان لے کے آتے ہیں، صرف حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لے کے آتے، تو کہ وہ عیسائیت سے باہر نکل جائیں گے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ وہ عیسائی رہیں گے، وہ عیسائی رہیں گے۔ اور وہ عیسائی ایمان کیوں نہیں لے کے آتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر؟ یہ اس سے پیچھے جو پیرا گزرا ہے، ہم نے جو پاؤ گزرا ہے اس سے پہلے، اس میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ
کہ وہ صرف حسد کی وجہ سے، اناد کی وجہ سے ایمان نہیں لے کے آتے، انہیں پتا ہے، وہ اس بات کا پکا ٹھکا انہیں یقین ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے سچے نبی ہیں، بلکہ یہاں تک اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو اس طرح سے پتا ہے کہ یہ سچے ہیں جس طرح کہ یہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ بلکہ بیٹوں کے بارے میں تو علم والے کہتے ہیں، علماء کہتے ہیں کہ کچھ ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ یہ سوچ بھی سکتا ہے کہ یہ میری بیوی سے کوئی خطا ہو گئی یا کچھ بھی ہوا، اس میں ان کو شک ہو سکتا ہے، لیکن اس بات میں شک نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے سچے نبی ہیں، بھیجے ہوئے نبی ہیں، لیکن پھر بھی وہ نہیں مانتے۔ کیوں نہیں مانتے؟ تعصب کی وجہ سے نہیں مانتے، حسد کی وجہ سے نہیں مانتے، اناد کی وجہ سے نہیں مانتے، لیکن اس کے نتیجے میں کیا وہ عیسائیت سے نکل جائیں گے؟ عیسائی نہیں رہیں گے؟ اسی طرح یہودی جو ہیں کیا وہ یہودیت سے نکل جائیں گے؟ یہودی نہیں رہیں گے، بلکہ ایسا نہیں ہے، وہ عیسائی اپنی جگہ پہ عیسائی رہیں گے، وہ یہودی اپنی جگہ پہ یہودی رہیں گے، لیکن اسی کے مد مقابل جب ہم حق کی بات کرتے ہیں، ہم مسلمان ہونے کی بات کرتے ہیں، ہم مومن ہونے کی بات کرتے ہیں، تو اس میں ہمیں واضح طور پہ یہ بتا دیا گیا کہ ایمان لے کے آنا ہے نیکی کے کاموں میں، سب سے پہلے ایمان لے کے آنا ہے، اس لسٹ میں نبیوں کا نام ہے، یعنی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اگر ہم کسی نبی کو نہیں مانتے تو کیا ہم مسلمان رہیں گے؟ بالکل نہیں رہیں گے۔ ہم کبھی عیسیٰ علیہ السلام کو نہ مانے مسلمان رہیں گے؟ نہیں رہیں گے۔ کیوں؟ ہم میں تعصب نہیں ہے، تعصب ہو تو ہم درمیان میں کسی ایک کو نکال دیں، جی اس سے تعصب کی وجہ سے ہم ایمان نہیں لے کے آتے، نہیں، اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ ہم حق سے پھر جائیں گے اور ہم مسلمان نہیں رہیں گے، ہم مومن نہیں رہیں گے۔ مومن رہنے کے لیے، مسلمان رہنے کے لیے، حق پہ رہنے کے لیے یہ ضروری چیز ہے کہ انبیاء کے اوپر ایمان، سارے کے سارے انبیاء کے اوپر ایمان لے کے آنا ہے، اور یہ تعصب نہ ہونے کی سب سے واضح دلیل موجود ہے۔ اس کے بعد چاہے دنیا جو مرضی کہتی رہے کہ یہ بڑے تعصب والے ہیں، وہ بات نہیں ہے، اصل بات ہے عمل۔ تعصب عمل سے تو وہ لوگ تعصب کا شکار ہیں۔ بہرحال وہ آتل مال، اور نیکیوں میں آگے جو ہے مال دینا ہے، حالانکہ مال کی محبت ہوتی ہے، اللہ ہی اوپر اس کی محبت کے، دینا کس کو ہے جی؟ رشتہ داروں کو دینا ہے، یتیموں کو دینا ہے، مسکینوں کو دینا ہے، مسافروں کو دینا ہے، وسائلین، اور سوال کرنے والوں کو دینا ہے، وفر رقاب، اور گردنیں چھڑانے میں دینا ہے، یعنی غلام آزاد کرنا، قیدی آزاد کرنا، ان کے رستوں میں مال دینا ہے۔ مال خرچ کرنے میں ضرورت کے وقت اور بھی مستحق جو ہوتے ہیں ان کو بھی دینا ہے۔ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرنی ہے، وَآتَ الزَّكَاةَ، اور زکوٰۃ دینی ہے۔ یعنی اس میں مال خرچ کرنے، مال کی محبت کے باوجود مال خرچ کرنے کا ذکر جو ہے وہ نماز اور زکوٰۃ سے پہلے آیا۔ حالانکہ زکوٰۃ بھی تو مال ہی خرچ کرتے ہیں نا، لیکن اس سے یہ معلوم ہوا کہ مسلمانوں کے مال میں صرف زکوٰۃ ہی واجب نہیں کہ زکوٰۃ دینے کے بعد سارا سال بندہ جو ہے وہ فارغ ہو جائے گا، بلکہ کسی ضرورت مند کو دے گا نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس کے مقابلے میں کیا ہے کہ ضرورت کے وقت مستحقین جو ہیں ان پر مال خرچ کرنا بھی واجب ہے۔ مثلا ماں باپ ہیں، دوسرے ضرورت مند رشتہ دار ہیں، ان کے اوپر خرچ کرنا، مہمان کے اوپر خرچ کرنا، ضرورت مند ہمسائے کے اوپر خرچ کرنا، مجاہدین کو دینا، اور بھی اسی طرح جون سے موقع جو ہے وہ خرچ کرنے کے ضروری ہوتے ہیں، سمجھا جاتا ہے ان کے اوپر خرچ کرنا ہے، صرف اور صرف زکوٰۃ کے اوپر مال میں سے صرف زکوٰۃ کا حق نہیں ہے، باقی بھی چیزیں وجوب میں آ جاتی ہیں۔ اور اس کا ذکر زکوٰۃ سے پہلے اس لیے کیا کہ عام طور پہ دنیا جو ہے وہ زکوٰۃ کو واجب سمجھ کے، فرض سمجھ کے اس کا تو حق ادا کر دیتی ہے، لیکن ان چیزوں سے غفلت برتی جاتی ہے، رشتہ داروں کے اوپر خرچ کرنے سے، یتیموں مسکینوں کے اوپر خرچ کرنے کے اوپر، اور مسافروں کے اوپر خرچ کرنے کے اوپر، اس چیز سے جو ہے وہ غفلت برتی جاتی ہے۔ اب یتیم کون ہے؟ یتیم وہ ہے جس کا والد فوت ہو جائے اور وہ ابھی بالغ نہ ہو۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बलूगत के बाद यतीमी नहीं। बाकी कितने मुस्तहकीन हैं उनके बारे में आप सूरत तौबा की आयत नंबर 60 उसको देख सकते हैं, उसमें तफसील से जो है वो इसका जिक्र है। वल मूफूना बिअहदिहिम, यानी अपने वादों को पूरा करने वाले, इज़ा जब आहदू वादा करें, यानी फाय अहद करना, फिर अगली नेकी ये आती है वह साबिरीना, और सब्र करना, फिल बासाई तंग दस्ती में, वज़र्राई और तकलीफ में, वहीन अलबास और यहां तक के लड़ाई के वक्त भी, यानी सब्र का दामन कभी भी हाथ से नहीं छोड़ना। जब ये सारे काम कर लेंगे तो फिर क्या होगा, उलाइकल्लज़ीना सदकू, ये लोग हैं जिन्होंने सच किया, सच कहा, व उलाइका, और यही लोग हुमुल मुत्तकून, मुत्तकी हैं, परहेजगार हैं। ये आज की आयत थी। पीछे जितना हमने एक पाव पढ़ा उसका तकरीबन जो है इसके अंदर खुलासा भी आ गया, खुलासा भी हो गया, और ये आयत हमने पढ़ी। और इंशाल्लाह चूंकि आज दोबारा से पहला दिन था, क्लास को इधर ही हम खत्म करेंगे, और कल से जो है वो फिर साथ साथ ग्रामर भी बाकी जो हम पढ़ रहे थे उसको लेके चलेंगे इंशाल्लाह। तो किसी का कोई सवाल हो इधर भी कर सकते हैं, या दूसरा जो है वो ग्रुप में भी भेज सकते हैं। उसके बाद फिर हम अपनी क्लास का एहतमाम करते हैं। ठीक है, फिर हम अपनी क्लास का एहतमाम करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।